Assalamu alaikum. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اللہ عمر دراز دے آپ کو. جزاک اللہ. ہماری روانگی کا وقت آ گیا ہے. آپ نہ ہوتے تو ان مشکلات پر قابو پانا ناممکن تھا. انسان موسیٰ بننے کا ارادہ کرے تو اللہ اس کے لیے مددگار بھیج دیتا ہے. ہم تو صرف وسیلہ ہیں, مدد کرنے والا تو وہی ہے. بے شک, آپ کا حکم سرانگوں پر. جزاک اللہ.